صدا سنسا ہے التجا سب کی خدا سنتا ہے ہم کے بندے سنا سنا کرتے ہیں وہ کہ خالق ہے صدا سنتا ہے میں بندہ آسی ہوں خطا کا تیرا پرستار ہو مولا تیرا فقط تیرا پرستار ہو مولا میں بندہ آسی ہوں میں بیمار ہوں مولا میں بندہ آسی ہوں ایک تیرا اشارہ بورا سا ہو مشکل ایک تیرا ہو مشکل
خطا کار ہو مولا، تیری رحمت کا طلب گار ہو مولا، مولا جو کونین کا تاج ہے، وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے، جس کا دیدار مومن کی معراج ہے، زندگی میں خدا ہر مسلمان کو، وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے، وہ شہر محبت ہے، وہ شہر جی چاہتا ہے، سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی کہ پڑی آپ سے دشمنی تھی، مگر اب غلامی میں آنے کے اور چند شاہ سماعت فرمائیے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کیا مدینہ ہے،
دل میں اب کوئی آرزو ہی نہیں، یا محمد ہے یا مدینہ ہے، یا محمد ہے یا مدینہ کہا مدینے سے کیا کوئی دوسرا مولا علی کی منقبت کے دو شعر سماعت فرمائیے. او پڑھنا قصیدہ حق دی ولی دا، پڑھدا قصیدہ حق دی دا، پڑھدا قصیدہ حق دی ولی دا. او زہرا دلال جل سیدہ دلال، حسن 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 کو بادشاہ خاص و عام کہتے ہیں، علی کا نائب قائم مقام کہتے ہیں، دلیل ایک ہی کافتا دلال سلال، او سیدہ دلال دلال میں زید پڑھدا قصیدہ